बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। देखें, हर ज़िक्र का एक मजाज होता है। कुछ अज़कार ऐसे होते हैं जिनमें जलाल की कैफियत गालिब होती है, वो आग की तरह होते हैं। अगर अंदर तज़किया ना हो, नफ्स काबू में ना हो, दिल शफाफ ना हो, तो वो आग इंसान को संभालने नहीं देती। इसीलिए हर वजीफ़ा हर इंसान के लिए हर वक्त मुनासिब नहीं होता। दरूद शरीफ आग नहीं नूर है, दरूद शरीफ तपश नहीं ठंडक है, दरूद शरीफ जलाल नहीं सरासर जमाल है। इसीलिए ये वो ज़िक्र है जो आम इंसान भी पढ़ सकता है, ख़ास भी पढ़ सकता है, गुनाहगार भी पढ़ सकता है, वली भी पढ़ सकता है, मुब्ती भी पढ़ सकता है, मुंतही भी पढ़ सकता है। यही इसका मकाम है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अल्लाह तक पहुँचने के रास्ते बहुत हैं, मगर सबसे महफूज रास्ता मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होकर जाता है। ये जुमला मामूली नहीं है, यानी अगर तुम सीधा अल्लाह का जिक्र करो तो हमारे नफ्स की आजमाइश आ सकती है, तो हमारी आना दरमियान में आ सकती है, तो हमारी ख्वाहिशात शामिल हो सकती है। लेकिन जब तुम दरूद पढ़ते हो तो हमारा जिक्र खुद गर्जी से पाक हो जाता है, क्योंकि तुम अपने लिए नहीं पढ़ रहे, तुम महबूबे खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पढ़ रहे हो। यही अखलास है, यही हिफाजत है, यही अतदाल है। वासिफ़ साहब का एक और कौल है, जिस दिल में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत आ गई वो दिल कभी वैरान नहीं रह सकता। दरूद दरअसल मोहब्बत को जिंदा रखता है, और जहाँ मोहब्बत जिंदा हो वहाँ शैतान कमज़ोर हो जाता है। जहाँ मोहब्बत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गालिब हो जाए वहाँ नफ्स की सरकशी खुद ब खुद कम होने लगती है। अब आप गौर करें, जो शख्स हर वक्त दरूद पढ़ता है वो असल में हर वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत में रहता है, और जिसको निस्बत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिल जाए इसे और क्या चाहिए। यही वो मकाम है जहाँ दरूद सिर्फ ज़बान का विर्द नहीं रहता बल्कि सांसों का हिस्सा बन जाता है। सांस अंदर जाए अल्लाहुम्मा सल्ली, सांस बाहर आए अला मुहम्मद, फिर इंसान को अलग से वक़्त निकालने की ज़रूरत नहीं रहती। इसकी चाल में दरूद, इसकी नींद में दरूद, इसकी तन्हाई में दरूद, इसकी मजलिस में दरूद। ऐसे लोग फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जो में आ जाते हैं। और याद रखिए, जिस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र करम हो जाए इसे दुनिया का कोई नुकसान असल नुकसान नहीं होता। हदीस मुबारका का मफ़हूम है, जो मुझ पर एक बार दरूद भेजता है अल्लाह इस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। अब सोचें, अगर एक बार पर 10 रहमतें हैं तो जो हज़ारों बार पढ़ता है, जो लाखों बार पढ़ता है, जो हर सांस में पढ़ता है, इस पर कितनी रहमतें नाजिल होती होंगी। इसीलिए दरूद पढ़ने वाले के चेहरे पर नरमी आ जाती है, इसकी तबीयत में अतदाल आ जाता है, इसके गुस्से में कमी आ जाती है, इसके फैसलों में हिकमत आ जाती है, क्योंकि दरूद इंसान को हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक से जोड़ देता है। सुबहान अल्लाह। वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करो तो हमारा जिक्र बुलंद हो जाएगा। यही दरूद का राज है। तुम महबूब का नाम लो, अल्लाह तो हमारा नाम बुलंद कर देगा। और एक बहुत बड़ा मुकाम है हर वक्त दरूद पढ़ने वालों का
قیامت کے دن سب لوگ پریشان ہوں گے، کسی کو اپنا حساب یاد ہوگا، کسی کو اپنی خطائیں یاد ہوں گی، کسی کو اپنے اعمال کم لگیں گے، لیکن جو دنیا میں کثرت سے درود پڑھتے ہیں ان کے نامہ اعمال میں نور ہی نور ہوگا، کیونکہ درود گناہوں کو جلاتا نہیں مٹاتا ہے، درود دل کو توڑتا نہیں جوڑتا ہے، درود انسان کو سخت نہیں کرتا نرم کرتا ہے، اور سب سے بڑی بات درود پڑھنے والا کبھی محروم نہیں رہتا۔ ممکن ہے اس کی دعا دیر سے قبول ہو، ممکن ہے اس کی آزمائش طویل ہو، لیکن اس کا انجام ہمیشہ بہتر ہوتا ہے، کیونکہ وہ محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار سے جڑا ہوا ہوتا ہے۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم درود کو وقتی وظیفہ نہ سمجھیں، یہ کوئی مخصوص دنوں کا عمل نہیں، یہ تو زندگی کا نظام ہے، چلتے پھرتے، گاڑی چلاتے ہوئے، کام کرتے ہوئے، سوتے جاگتے اپنی زبان کو درود کا عادی بنا دے، اپنی زبان کو صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کا عادی بنا دے، اور پھر ایک وقت آئے گا جب آپ درود نہیں پڑھیں گے، درود آپ کو پڑھے گا، آپ کی سانسیں خود بخود درود بن جائیں گی۔ یہی ہر وقت درود شریف پڑھنے کا مقام ہے، یہی وہ انعام ہے جس کی قیمت دنیا نہیں لگا سکتی۔ اللہ ہمیں بھی وہ نصیب عطا فرمائے کہ ہماری زبانیں درود سے تر رہیں، ہمارے دل محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھرے رہیں، اور ہماری زندگی اور موت دونوں درود کی خوشبو میں بسر ہو۔ آمین یا رب العالمین۔ اے ہمارے پیارے کریم، اے عرش عظیم کے مالک، اے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہم پر رحم فرمانے والے اللہ، ہم تیرے کمزور بندے ہیں، ہمارے دل کمزور ہیں، ہماری نیتیں کمزور ہیں، ہماری ہمتیں کمزور ہیں، لیکن تیرا کرم کمزور نہیں ہے۔ یا اللہ ہمیں ہر وقت درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرما، ہماری زبانوں کو درود کا عادی بنا دے، ہماری سانسوں میں درود بسا دے، ہمارے دلوں کو محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھر دے۔ یا رب اگر ہمارے اندر جلال کی تپش ہے تو اسے درود کے جمال سے ٹھنڈا عطا فرما دے، اگر ہمارے دلوں میں سختی ہے تو اسے درود کی برکت سے نرم فرما دے، اگر ہماری زندگیوں میں بے سکونی ہے تو اسے درود کی روشنی سے سکون عطا فرما دے۔ یا اللہ ہم گناہ گار ہیں، خطا کار ہیں، ہم سے کوتاہیاں ہوئیں، ہم سے نافرمانیاں ہوئیں، ہم نے نفس اور شیطان کو راضی کیا، لیکن آج ہم تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے در پر حاضر ہیں۔ یا رب درود شریف کے صدقے ہمارے پچھلے گناہ معاف فرما دے، ہمارے دلوں کو پاک فرما دے، ہمارے باطن کو نور سے بھر دے، ہماری روحانیت کو بیدار فرما دے۔ یا رب العالمین ہمیں وہ مقام عطا فرما کہ ہم غفلت سے بچ جائیں، ہمارا کوئی سانس تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر سے خالی نہ گزرے، ہماری نیند بھی درود میں ہو، ہماری بیداری بھی درود میں ہو، ہماری زندگی بھی درود میں ہو، اور ہماری موت بھی درود میں ہو۔ یا رب العالمین قیامت کے دن جب سب پریشان ہوں گے، جب ہر شخص نفسی نفسی پکارے گا، تو ہمیں کثرت درود پڑھنے والوں میں شامل فرما، ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، ان کے جھنڈے تلے کھڑا فرما، حوض کوثر کا جام عطا فرما۔ یا اللہ ہماری قبروں کو درود کے نور سے بھر دے، قبر کے سوالات آسان فرما دے، اندھیری رات کو روشنی میں بدل دے، ہمیں فرشتوں کے سوالوں میں اعتماد عطا فرما۔ یا رب ہمارے گھروں میں رحمت نازل فرما، ہمارے رزق میں برکت عطا فرما، ہمارے بچوں کو نیک بنا، ہماری نسلوں کو محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والا بنا۔ یا اللہ جو اس وقت غم میں ہیں ان کے غم دور فرما،
جو بیماری میں ہے انہیں شفا عطا فرما، جو قرض میں ہے انہیں آسانی عطا فرما، جو پریشان ہیں انہیں سکون عطا فرما، اور سب سے بڑھ کر یا رب ہمیں دنیا کی محبت سے نکال کر اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں فنا فرما دے۔ یا اللہ جس طرح تو نے ہمیں درود پڑھنے کی توفیق دی اسی کو ہماری نجات کا ذریعہ بنا دے، ہمیں درود سے کبھی محروم نہ کرنا، ہماری آخری سانس بھی اللہم صلی علی محمد پر نصیب فرما۔ اے اللہ ہماری اس اجتماعی دعا کو قبول فرما لے، ہماری کمزوریوں کو نظر انداز فرما دے، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمیں معاف فرما دے۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین یا رب العالمین۔